अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले आपके सामने लाहौर से अफसोसनाक ख़बर रखने जा रहे हैं। ये निहायत अफसोसनाक ख़बर है और हम सब का सर शर्म से झुक जाता है, मगर हम हैरान हैं कि पंजाब हुकूमत इतनी नाअहल, निकम्मी, बुज़दिल तो थी ही, अब पता चल चुका है कि वो साथ साथ बेशरम भी है, झूठी भी है, मक्कार भी है। मैं बात कर रहा हूँ जो पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के कैंपस 10 में जो वाक़या पेश आया। उस वाक़े पर आने से पहले मैं 2020 में आपको लेकर जाना चाहता हूँ, जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी। एक वाक़या सियालकोट गुजरांवाला मोटरवे वाक़े के नाम से मशहूर हुआ, जो इसके बीच में हुआ था, और उसमें जिस खातून के साथ ज़्यादती की गई थी, उस खातून का नाम कहीं पर भी मंजर आम पर नहीं आया। उस खातून की शनाख्त, आइडेंटिफिकेशन कहीं पर भी पूरे केस में न मीडिया में आई, क्योंकि तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी और तहरीक इंसाफ ने सख्ती से कहा था कि ये तमाम इंफॉर्मेशन जो हैं, पर्सनल इंफॉर्मेशन, जो ज़ाती मालूमात हैं इस खातून की, जो विक्टिम हैं, जो मज़लूम हैं, जिनके साथ जुल्म किया गया है, उनका नाम तक कहीं ना आए। बाकी शनाख्त तो दूर की बात है। और उस खातून को कहीं मीडिया पर नहीं दिखाया गया। इसके बावजूद उस खातून को 2021 में इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने इंसाफ दिलाया और मुजरिमों को सज़ाए मौत की सज़ा सुना दी। 14 साल कैद बामुशक्कत, इसके अलावा लाखों रुपए जुर्माने भी थे और सज़ाए मौत की उन्हें सज़ा सुना दी गई। ये होता है इंसाफ। इस तरह से करना चाहिए। हमारे मुल्क में कवानीन ऐसे बनाए जाएं, हमारे मुल्क में प्रोसिक्यूशन, इस्तिग़ासा ऐसे केसेस बनाए कि इस जैसे बेगैरत मुल्ज़िमों को करार वाक़ई सज़ा दी जाए, ताकि आइंदा हर बेटी, हर बहन, हर माँ महफूज रह सके। अब हम आते हैं इस वाक़े की तरफ। यहाँ कहा यह जा रहा है कि एक तो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ जैसे कि पंजाब की बदकिस्मती देखिए कि जहाँ ये वाक़या पेश आया, वहाँ के हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस खातून हैं। जिस सूबे में ये वाक़या पेश आया, वहाँ की वज़ीर आला खातून हैं। उस खातून वज़ीर आला की वज़ीर इत्तलात खातून हैं, सीनियर वज़ीर खातून हैं। जिस बच्ची के साथ जुल्म हुआ, ज़्यादती हुई, वो खुद बच्ची है, खातून है, मगर फिर भी इस बच्ची को इंसाफ मुहैया करने के बजाय कहा जा रहा है कि बच्ची हमारे पास नहीं आई। बच्ची कौन है, कहाँ है, जब तक वो मीडिया पर नहीं आएगी, जब तक वो थाने में नहीं आएगी, जब तक वो एफआईआर का इंदराज नहीं करेगी। और ये सस्ती शोहरत के ख़्वाहां लोग हैं, ये खुद वहाँ पहुँच जाते हैं फ़ोटो सेशन के लिए। और आपको पता है कि हमारा किस तरह का मुआशरा है। कल को उस बच्ची की शादी भी होनी है, उसके वालिदैन भी हैं, तो ये बहुत मायूब समझा जाता है। इसी वजह से मैं आपको अर्ज़ करूं कि इस तरह के जो ज़्यादती के वाक़यात हैं, ये आधे से ज़्यादा तो रिपोर्ट ही नहीं होते। वालिदैन बदनामी की वजह से थाने नहीं जाते, और फिर जो हमारा थाना कल्चर है वो निहायत घटिया है। जो हमारे कुछ पुलिस के लोग हैं वो निहायत घटिया हैं। अभी मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ एक डीएसपी की बात। आप ये देखिए कि वो डीएसपी क्या कह रहा है। वो कह ये रहा है कि आप बच्चियां जो यहाँ एहतजाज कर रही हैं, आप जाइए क्लासेस में, अपनी क्लासेस लें। अगर आपने क्लासेस में नहीं जाना, बच्चियों ने कहा हमने नहीं जाना, तो उन्होंने कहा कि इस तरह का रेप का वाकया यहाँ ना रूनुमा हो जाए। यानी ये उसकी घटिया सोच है डीएसपी की। आप सुन लीजिए जरा। स्टार्ट करनी है। जो लोग पढ़ना चाहते हैं वो अंदर चले जाए, जिन्होंने नहीं पढ़ना वो घर चले जाए।
بیٹا میری بات سن لینا, ایک میری اور بات سن لیں. دیکھیں بیٹا, اس طرح گیٹ اوپن ہے, بچیاں یہاں پہ موجود ہیں, کوئی نیا واقعہ نہ ہو جائے یہاں پہ اس طرح. اب جب اس طرح کی آپ کی پولیس کی سوچ ایسی گھٹیا ہوگی تو پھر وہاں کیا ہو سکتا ہے. اور دوسری بات آپ دیکھیے کہ یہ نون لیگ کی حکومت کا وتیرہ یہ ہے کہ صرف خواتین ان کی ہیں, صرف عزت ان کی خواتین کی ہیں, باقی کسی بھی خاتون کو کہیں سے بھی اٹھا لیا جائے, اس کے ساتھ کچھ بھی کر لیا جائے تو یہ اپنی سوائے سیاست کے اور کچھ نہیں کرتی. اب دیکھیے کہ جو مریم صفدر کے ساتھ واقعہ کراچی میں پیش آیا تھا, وہاں انہوں نے کتنا واویلا مچایا کہ جی دروازے توڑ کر مریم کو اٹھایا گیا ہے, حالانکہ اسے اٹھایا نہیں گیا تھا. لیکن جو اس طرف آپ دیکھیں, سینکڑوں تحریک انصاف کی خواتین ہیں جنہیں انہوں نے دروازے توڑ کر, دیواریں پھلانگ کر, چار دیواری کے تقدس کو پامال کرتے ہوئے انہیں کھینچتے ہوئے دنیا کے سامنے لے گئے, اور وہ کئی عرصے سے پابند سلاسل ہیں. وہاں ان کی غیرت نہیں جاگی. ابھی حال ہی میں عمران خان صاحبہ کی 2 بہنوں کو جس طرح سے گرفتار کیا گیا, ان کی غیرت نہیں جاگی. بشرا بی بی 1 سال سے جیل میں قید ہیں, یہاں ان کو شرم نہیں آئی. یہ بے شرم حکومت ہے, اس کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. اب پہلے تو حکومت کے تمام لوگ, ایک وہ اے ایس پی, وہ بھی کہہ رہی ہیں کہ ایسا واقعہ ہی نہیں ہوا. پہلے تو یہ اس ڈھٹائی کے ساتھ, اس بے حیائی کے ساتھ, اس بے غیرتی کے ساتھ یہ جھوٹ بول رہے ہیں کہ پہلے انہوں نے کہا ایسا کوئی واقعہ ہوا ہی نہیں ہے. یہ سب جو ہے نا میڈیا کر رہا ہے, اور یہ سوشل میڈیا کی کارستانیاں ہیں. جب آپ کا نیشنل میڈیا اتنا بے حیا ہوگا, اتنا بے غیرت ہوگا, اتنا لفافی ہوگا, تو پھر یہ خبریں کہاں جائیں گی. آپ دیکھیں کوئی خبر آپ کا نیشنل میڈیا دے رہا ہے, وہ نہیں دے رہا. اس لیے نہیں دے رہا کہ اسے آپ نے پیسہ دیا ہوا ہے, جو ہماری عوام کا پیسہ ہے, جو ہمارا پیسہ ہے, جو ٹیکس پیئر کا پیسہ آپ اٹھا کر اپنے باپ کا مال سمجھ کے آپ سب میں بانٹ دیتے ہیں کہ تاکہ وہ کل کو آپ کے خلاف کوئی خبر نہ چلائیں. اب انہوں نے یہ کہا کہ کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا. منسٹر ایجوکیشن وہاں پہ آئے موقع پہ, انہوں نے اسٹوڈنٹ سے بھی بات کی, ان کو تسلی بھی دی اور ان سے انفارمیشن لینے کی کوشش بھی کی. ان کے مطابق بھی کسی کو اس بارے میں نہ لڑکی کا نام پتہ ہے, نہ کسی کو اس بارے میں کوئی ڈیٹیل, کوئی فون نمبر, کوئی چیز پتہ ہے. جو چیز ہمیں ہمارے سامنے آتی گئی ہم ہر چیز ویریفائی کرتے گئے, ابھی تک ایسی کوئی انفارمیشن نہیں آئی. اور ایک جو اسپیسیفک ایک نام اینڈ میں بتایا تھا, اس کی وہ جو پیرنٹس ہیں اس بچی کے, وہ میں نے بلوائے ہیں, وہ بھی ابھی ادھر آ رہے ہیں. ان سے بھی آپ سوال کر سکتے ہیں. یہ بتائیے گا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ وزیر تعلیم وہاں پر آئے, انہوں نے بھی کہا کہ ایسا کوئی واقعہ نہیں. میرے پاس شاٹ موجود ہے, فوجی ہے نا اپنا روڈ پہ, وہ آئے ہیں, میں نے ان سے پوچھا کہ پولیس ڈرایا کر رہی ہے کیا یہ واقعہ, وہ کہتے ہیں جی بالکل ہوا ہے. ٹھیک ہے, یہ میرے پاس شاٹ موجود ہے, میرے چل بھی رہا ہے. پھر انہوں نے کہا ہے, انٹرویو کیا میں نے ان کا, ٹھیک ہے, پھر رجسٹریشن جو ہے منسوخ کر دی گئی. پھر اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جو ایویڈنس ہے نا یہ چھپانے کی کوشش کی گئی ہے. پرنسپل کی جانب سے CCTV کیمرے جو تھے ان کی وہ چھپانے کی کوشش کی گئی ہے ایویڈنس. اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ تو کہہ رہے ہیں لیکن آپ کا حکومتی نمائندہ کہہ رہا ہے کہ یہ واقعہ ہوا ہے. اچھا, میں آپ کو بتاتا ہوں. اس میں منسٹر صاحب وہاں آئے, انہوں نے بچوں سے جتنی بات کی اور سنی وہ میڈیا کو رپورٹ کی. جو وزیر اطلاعات ہیں انہوں نے کہا کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے, جب وہ آئے گی, کوئی خاتون آئے گی نہیں ہمارے پاس, ہم اس کا فوٹو سیشن نہیں کروائیں گے. یہ تو انہوں نے نہیں کہا, لیکن جب وہ جائیں گی تو ظاہر ہے یہ ان کے فوٹو بنائیں گی. تو ایسا خدا را ایسا مت کیجیے گا, کیونکہ کسی کی عزت کو تو محفوظ رہنے دیں آپ. پنجاب میں, پاکستان میں ویسے ہی نہ عزت محفوظ ہے کسی کی, نہ زندگی محفوظ ہے, نہ روزگار رہا, نہ ملکی وقار رہا. آپ نے سب کچھ تو بیچ ڈالا. نہ یہاں لوگوں کو بولنے کی آزادی ہے, نہ یہاں جینے کی آزادی ہے, نہ یہاں آپ نے ان کو روزگار دیا ہے. لوگ تو یہاں سسک رہے ہیں, ان کے پاس ایک عزت ہی تو تھی, وہ بھی آپ نے اس طرح سے کر دی ہے. ایسے لوگوں کو بٹھا کر کہ جو یہ کہتے ہیں کہ اب آپ چلے جائیں, اگر آپ نہ گئے تو ایسا واقعہ یہاں ایک اور رونما ہو جائے گا. جبکہ دوسری طرف جو پنجاب کے وزیر تعلیم ہیں رانا سکندر, ان کا کہنا ہے, ان کے اندر غیرت ہے. انہوں نے کہا کہ ہم نے یہاں دیکھا ہے, نوٹ کیا ہے کہ اس کیمپس کے پرنسپل نے جان بوجھ کر CCTV فوٹیج کو غائب کیا ہے, اسے ملیا میٹ کر دیا ہے. تو انہوں نے کہا کہ ہم اس کے خلاف ایکشن لیں گے اور ان کا لائسنس بھی کینسل کر دیں گے. اب آپ سوچئے ذرا کہ یہ حکومت, یہ پولیس اس طرح کیوں کر رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو یہ پنجاب گروپ آف کالجز ہیں, یہ
किसकी मिल्कियत है आपको पता है? ये मियाँ आमिर महमूद की मिल्कियत है, जिसका दुनिया टीवी भी उसी का है। अब दुनिया टीवी का आप देख लें कि वो कितनी हुकूमत की चापलूसी करता है, आप सबके सामने है। तो ये एक दूसरे को फिर प्रोटेक्ट करते हैं, ये कहते हैं कि तुम हमारा साथ दो, हम तुम्हारा साथ देंगे, तुम हमारे काले करतूतों पर पर्दा डालो, हम तुम्हें कहीं पर फंसने नहीं देंगे, तुम चाहे जितना जुल्म ज्यादती करते रहो, हम खड़े हैं, हम पर्दा डालने के लिए हैं। तो इस तरह से दुनिया चैनल को और दुनिया के जो ये पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस हैं, इनको बचाने के लिए हुकूमत आ गई है मैदान में और वो इनको बचाते हैं। तो अब तक तो इस वाक़े से ये तमाम लोग डिनाई कर रहे हैं, ये इनकार कर रहे हैं कि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है। और दूसरी तरफ जो मैं वज़ीर तालीम की बात कर रहा हूँ, उनके अंदर गैरत है, उन्होंने कहा है कि हमने इनके लाइसेंस भी कैंसिल कर दिए हैं और हम इनको उल्टा लटकाएंगे। अब जो वाक़या हुआ है वो मुबैना तौर पर कहा यह जा रहा है कि ड्राइवर और वैन वाला, यानी वैन का ड्राइवर और गार्ड इसमें मुलव्वस हैं, तो इन लोगों को करार वाक़ई सज़ा दी जाए। और जुल्म देखें कि जब वो है ना कि आप कत्ल भी करते हैं और तड़पने भी नहीं देते, कि आपने इतना जुल्म किया है तो लोगों को एहतजाज भी करने की इजाज़त नहीं है। अब जिन तलबा ने एहतजाज किया, और अब तो एहतजाज का दायरा वसी हो चुका है, एहतजाज दूसरे कैंपसेस में भी होने लगा है। तो जब एहतजाज हुआ तो पुलिस ने तलबा पर शदीद तरीन ज़्यादती की, उनके ऊपर डंडे बरसाए गए, उन्हें भगाया गया। ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये आप देखिए ज़रा। ये हमारी पंजाब पुलिस है, क्योंकि पंजाब पुलिस को 2.5 साल से इतना बेगैरत बना दिया गया है कि वो तहरीक इंसाफ ही सबको समझ बैठी है, क्योंकि उसने जितना जुल्म तहरीक इंसाफ पर 2.5 सालों में किया है, वो अब तलबा को भी तमाम के तमाम को तहरीक इंसाफ का कारकुन समझती है, और एहतजाज का भी हक उन्हें नहीं दिया जा रहा, जो कि उनका जायज़ आइनी और कानूनी हक बनता है। तो ये इस तरह से हो रहा है। अब मेरी हुकूमत से अपील है कि सबकी इज़्ज़त सांझी होती है। जब अज़मा बुखारी के ख़िलाफ़ किसी फेक उससे कोई वीडियो आई, तो उस पर तो ये चली गई लाहौर हाई कोर्ट में, और वहाँ पर लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस को दिन रात आराम नहीं था कि जी फ़ौरन अज़मा बुखारी को इंसाफ दिलाया जाए। ये भी बच्ची किसी की बच्ची है, ये भी गैरतमंद बाप की बच्ची है, इसको भी इंसाफ दिलाना आपका काम है। तो आप इसकी इज़्ज़त को महफूज रखते हुए, इसके तमाम पर्सनल इंफॉर्मेशन को सेफ रखते हुए आप ऐसा करें कि जैसा हक होता है इंसाफ का, जैसा इमरान खान ने 2021 में इंसाफ दिलाया था, इंसाफ किया था। इंसाफ वो होता है जो दिखाई भी दे। दूसरी खबर आपके सामने रखते हैं कि नून लीग वाले कहते हैं कि तहरीक इंसाफ के रऊफ़ हसन साहब के इंडियन सहाफ़ी से चैट पकड़ी गई है जी। वो सिर्फ चैट थी, उनका काम, वो वज़ीर इत्तलाआत थे। अब जो नवाज़ शरीफ और मरियम सफदर ने इंडियन सहाफ़ी बरखा दत्त से लाहौर में मुलाकात की है, उसके बारे में आप क्या कहेंगे? वो मुल्क दुश्मनी नहीं है? अगर ये नहीं है तो फिर वो कैसे है? जो कुछ नून लीग करे वो सही है, वो हलाल है, कोई और कर ले तो ये जुर्म हो जाता है।
اس میں کوئی برائی نہیں ہے۔ اور اس ملاقات میں برکھا دت نے بات کرتے ہوئے کہا کہ نواز شریف مودی سے ملنے کو بےتاب، وہ کہتے ہیں کہ بہت جلد ہمیں امید ہے کہ مودی اور ہم ساتھ مل کر بیٹھیں گے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اچھا ہوتا اگر مودی بھی پاکستان آ جاتے۔ اتنی انہیں بے چینی ہے، انہیں اتنا خیال نہیں ہے کہ کشمیر کے ساتھ انہوں نے کیا کیا تھا۔ تحریک انصاف نے، عمران خان نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے صاف کہا تھا کہ جب تک کشمیر کا اسٹیٹس تبدیل نہیں کیا جاتا ہم انڈیا سے کوئی بات نہیں کریں گے، مگر یہ ہیں کہ یہ ہر وقت مرے جا رہے ہوتے ہیں ان سے ملنے کے لیے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ ڈی چوک احتجاج تحریک انصاف کی جو باہر موجود قیادت ہے انہوں نے منسوخ کر دیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومت نے یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ ڈاکٹرز کی عمران خان صاحب سے ملاقات کروا دیں گے۔ اب یہ کب ہوگی یہ نہیں پتا۔ آپ دیکھ لیجئے کہ جو تحریک انصاف کی باہر موجود قیادت ہے وہ اختیارات کے، شہرت کے، پیسے کے مزے اڑا رہی ہے مگر کارکردگی صفر ہے۔ جو احتجاج عمران خان کی رہائی سے شروع ہوا تھا اب وہ گرتا گرتا اس کا لیول کہاں تک آ گیا ہے کہ عمران خان صاحب سے صرف ملاقات کروائی جائے۔ جب آپ اپنی ڈیمانڈ، جب آپ اپنا لیول اتنا کم کرتے جاتے ہیں تو پھر آپ کی اہمیت یہی ہو جاتی ہے۔ تو کارکنان کو ہر دفعہ کہا جاتا ہے کہ آپ تیاری پکڑ لیں۔ کارکنان دور دراز سے آتے ہیں، اپنی جیب سے خرچہ کر کے آتے ہیں، کئی دن یہاں رہتے ہیں، مکمل ذہنی طور پر، جسمانی طور پر وہ تیار ہو کر آتے ہیں، مگر یہاں جب پہنچتے ہیں تو انہیں کہہ دیا جاتا ہے کہ جی یہ احتجاج منسوخ ہو گیا ہے۔ آپ خدا کے لیے ایسا نہ کریں، کارکنان کو بدظن نہ کریں، بد دل نہ کریں، مایوس نہ کریں۔ اگر ان میں مایوسی مزید پھیلی تو یہ بہت نقصان دہ ہوگا۔ یہ چیزیں بنتی سالوں میں ہیں اور جاتی سیکنڈز میں ہیں، صرف آپ کی جو باہر قیادت موجود ہے، آپ کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے۔ دوسرا میں آپ کو دکھا دوں کہ تحریک انصاف کے سرگودا سے ایم این اے ملک شفقت آوان نے نون لیگ کو ان کا آئینہ دکھایا ہے۔ گزشتہ دن وزیر اطلاعات عظمہ بخاری نے کہا تھا کہ تحریک انصاف نے اپنے ایم این ایز کو اغوا کر کے حبس بیجا میں رکھا ہوا ہے، ان کی مرضی کے خلاف۔ اغوا ہوتا ہی کسی کی مرضی کے خلاف ہے۔ تو آج انہوں نے جیو نیوز پر بات کرتے ہوئے شہزاد اقبال کے پروگرام میں کہا کہ یہ سب بکواس ہے، یہ سب جھوٹ بول رہی ہے نون لیگ۔ نون لیگ کا کام ہی جھوٹ بولنا ہے۔ انہوں نے کہا ہمیں کسی نے اغوا نہیں کیا، ہم خود ان کے خوف سے ہم چھپے ہوئے ہیں، یعنی نون لیگ کے خوف سے ہم خود چھپے ہوئے ہیں کہیں ایسی جگہوں پر کہ یہ ہمیں اغوا نہ کر لیں، یہ ہمیں گرفتار نہ کروا دیں، یہ ہم پر ظلم، جبر، تشدد کر کے ہم سے زبردستی آئینی ترمیم میں ووٹ نہ لے لیں۔ یہ سنیے وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ تو دیکھ لیجئے آپ کہ ان کی منافقت کتنی ہے، اور پھر بھی یہ کہتے ہیں، ایسا پکا سا منہ بنا کر معصوم منہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن یہ معصوم منہ ہے نہیں، نہ لگتا ہے لوگوں کو۔ لوگ اب بہت سمجھدار ہو چکے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔